السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں راغب کریم اپنی لکھی ہوئی ایک حمد پیش کر رہا ہوں، پسند آئے تو دعاؤں سے نوازیے گا۔ قدرت کا تیری یا رب انداز نرالا ہے، قدرت کا تیری یا رب انداز نرالا ہے، کن کہہ کے ہی انسان کو مٹی سے نکالا ہے، کن کہہ کے ہی انسان کو مٹی سے نکالا ہے۔ یونس نے کہا یا رب تو بخش دے اب ہم کو، یہ بندہ تیرا یا رب مچھلی کا نوالا ہے، یہ بندہ تیرا یا رب مچھلی کا نوالا ہے۔ نطفے سے خدا تو نے انسان کو کیا پیدا، عیسیٰ کو مگر تو نے بن باپ کے پالا ہے، عیسیٰ کو مگر تو نے بن باپ کے پالا ہے۔ فرعون کیا پیچھا وہ ڈوب گیا خود ہی، موسیٰ کو سمندر میں تو نے ہی سنبھالا ہے، موسیٰ کو سمندر میں تو نے ہی سنبھالا ہے۔ معبود جہانوں کا یا رب تو اکیلا ہے، ہے ذات تیری برتر تو سب سے ہی اعلیٰ ہے، ہے ذات تیری برتر تو سب سے ہی اعلیٰ ہے۔ یہ چاند ہوا پانی قدرت کی نشانی ہے، سورج کے نکلنے سے دنیا میں اجالا ہے، سورج کے نکلنے سے دنیا میں اجالا ہے۔ اللہ سے دنیا میں کچھ بھی نہ چھپا راغب، وہ بھید سبھی دل کے ہی جاننے والا ہے، وہ بھید سبھی دل کے ہی جاننے والا ہے۔ قدرت کا تیری یا رب انداز نرالا ہے، کن کہہ کے ہی انسان کو مٹی سے نکالا ہے۔